میں سلوٹ پیش کرتا ہوں. بیٹھ جائے, دو منٹ بیٹھ جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمده ونصلي على رسول الكريم, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب کو تین چار جگہ اور اس نے جانے تھے, تو وہاں ان کو جلدی تھا, تو اب سائی صاحب آنے والے ہیں. دوستو, آج میں نے یہ شہزاد ٹون کا جنون اور جذبہ جو دیکھا, میں بہت متاثر ہوا. دو تین ٹاپک پہ میں بات کروں گا. ایک, پہلی تو یہ بات کروں گا کہ جو گولی, جو کارتوس جس کے سینے کے لیے بنا ہو, وہ کسی دوسرے کے سینے پہ جان پہ نہیں جائے گی, وہ اسی کے سینے پہ, وہ کارتوس اور گولی اس کے سینے پہ لگ جائے گی. دوستو, ڈرنے والی بات نہیں. مسئلہ اب کیا ہو گیا, گو نواز کو اس کی کہانی مک گیا. اب میں نواز شریف سیدھا اڈیالہ جیل جائیں گے. عزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہم اور آپ کو آخری نبی ہے, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. نیزے کے حالات پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اور آپ کے لیے کیا کہتے ہیں کہ امتی امتی, وہ عیسائی یہودی سب کے لیے فکر مند تھے. آج اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر رانا ثناء اللہ قادیانیوں کا یار اس کے اوپر ڈاکہ ڈالتے ہیں. رانا ثناء اللہ, دنیا میں بھی تو عبرت کا مقام بنے گا, موت کے بعد جو تمہارے ساتھ ہونے والا ہے وہ تو اللہ کو پتا ہے. دوسری بات اچھا, ہاں میں بعد میں دوبارہ مجھے موقع ملے گا. عرض یہ ہے کہ نواز شریف کو 10 سال کی سزا ہوئی, مریم نواز کو 7 سال کی سزا ہوئی, اور اس کے بعد صفدر کو 1 سال کی سزا ہوئی. اور آپ لوگ فکر نہیں کرنا, یہ جتنے مسلم لیگ نون والے ہیں, یہ چور ڈاکو لٹیرے ہیں, یہ چارے جیل جائیں گے, کوئی نہیں بچے گا. اب ارشاد رفیق جائے گا, شہباز شریف جائے گا, نواز شریف جائے گا, حمزہ شہباز جائے گا, مریم, کوئی بھی نہیں رہیں گے, سارے ڈالے جائیں گے. پاکستان تحریک انصاف کا گورنمنٹ آئے گا. عمران خان کو 25 تاریخ کو آپ نے بلے کے اوپر چپل لگانا ہے, چور لٹیروں کو بگانا ہے. میں اپنے پٹھانوں کو, ایاز خان ترین میرا نام ہے, پٹھان اتحاد کا صدر ہوں. آپ کو پتہ ہے یہ ملک, یہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ایم این اے خواجہ آصف نے کدھر اسمبلی کے اندر کہا کہ کشمیر پاک فوج نے آزاد نہیں کی, یہ پٹھانوں نے آزاد کی. پٹھان وہ غیور قوم ہے کہ انشاءاللہ ڈرنے والے بات نہیں. رانا ثناء اللہ کا مقابلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. یہاں ان کے چہرے ہوں گے, سب کچھ ہوں گے, آپ نے کسی سے ڈرنا نہیں. 25 تاریخ کو بلے کے اوپر ٹپل لگا کر کے سب کو بگانا ہے جی. اور انشاءاللہ مہمان آ رہے, دوبارہ ہم سے بات کریں گے. کون سے ہیں؟